बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो और तंदुरुस्त हो। जनाब, पाकिस्तान के अंदर एक ओल्ड एज होम में बिस्तर मर्ग पर लेटी एक वालिदा से मिलने के लिए इंग्लैंड से उनका इकलौता बेटा आता है। डॉक्टर्स इकलौते बेटे को बता चुके होते हैं कि आपकी वालिदा अगले दिन का सूरज नहीं देख सकेंगी। इनके पास मुश्किल से 12 से 18 घंटे मौजूद हैं और इसके बाद से मां और बेटे की जज्बाती मुलाकात का आगाज होता है और उस मुलाकात के दौरान मां अपने बेटे को कुछ ऐसी बात बोलती है जिसके बाद आज तक वो बेटा अपनी सही हालत में वापस नहीं आ सका। वो आज तक पागलों वाली जिंदगी गुजार रहा है। उसकी जिंदगी को शायद अल्फाजों में बयान नहीं किया जा सकता, जिस तरह के हालात और जिस तरह की मेंटल सिचुएशन उस बेटे की हो चुकी है। हालांकि इकलौता बेटा था। जब ये मुलाकात आगाज होती है ना, तो माँ अपने बेटे को बोलती है कि बेटा, जिस ओल्ड एज होम में तुमने मुझे रखा था, यहाँ के पंखे बड़े आवाज करते हैं यार। अक्सर रात को नींद नहीं आती थी, शोर बहुत करते हैं। तो तुम एक काम करना, इन पंखों को सही करा देना। अब इंग्लैंड से जो बेटा आया हुआ है वो ये सोचने लगता है कि यार, वालिदा को पता है कि वो अगले दिन का सूरज नहीं देख सकेंगी। वालिदा को इस बात का अंदाजा है कि उनके पास जिंदगी के आखिरी 12 या 18 घंटे मौजूद हैं। उनको अपने बेटे के साथ जिंदगी के अच्छे लम्हात, बुरे लम्हात, अपनी वसीयत को डिस्कस करना चाहिए। और वो क्या डिस्कस कर रही हैं कि जिस ओल्ड एज होम में बेटा तूने मुझे रखा था, उसके पंखे तब्दील करा देना। अब इस पूरे वाक्य के पीछे जो पूरी कहानी ना, जो वाक्य है, ये मुझे अमेरिका में एक पाकिस्तानी फैमिली ने 2 रोज पहले सुनाई। उन्होंने बताया कि जनाब, कुछ अरसे पहले हमारी पोस्टिंग थी इंग्लैंड के अंदर और इंग्लैंड में जिस कंपनी के अंदर काम करते थे, उस कंपनी में ये लड़का, यानी इन खातून का लड़का काम कर रहा था और आज तक वो अपनी असल हालत में नहीं आया। हालांकि अच्छा कमाने वाला, बड़ी कंपनी में बड़ी पोस्ट पर ही काम करता था, लेकिन अपनी वालिदा से आखिरी मुलाकात के बाद ये पागल सा हो गया। जब उन्होंने मुझे पूरा ये वाक्य सुनाया ना, आप यकीन जानिए मेरी आंखों में आंसू आ चुके थे। उन्होंने कहा, यार अब तो अपने YouTube चैनल पर बेतहाशा इस तरह की वीडियोस कर रहे होते हैं जो दर्दनाक होती हैं, जिनको सुन के ना इंसान का दिल दहल जाता है। आपकी आंखों में आंसू कैसे आ गए? मैंने कहा, यार जज्बात तो हर एक के अंदर होते हैं ना, जज्बात तो हर एक के अंदर होते हैं, आंखों में आंसू आ जाते हैं। अब मैं आपको पूरा वाकया एक एक करके बयान करता हूं, लेकिन आप सब जानते हैं कि मैं यूट्यूब चैनल पर उन ओवरसीज पाकिस्तानियों का जिक्र करता हूं जो मुश्किल हालात से गुजर रहे होते हैं, जो कस्मा पुरसी की जिंदगी गुजार रहे होते हैं, जिनके साथ कोई वाकया ऐसा पेश आ चुका होता है जिसके लिए मैं ये वीडियो इसलिए बनाता हूं, अवेयरनेस फैलाने के लिए, नॉलेज फैलाने के लिए, ताकि आने वाले लोगों के साथ इस तरह का धोखाधड़ी या कुछ इस तरह का वाकया ना हो। और मेरी इस काविश से अगर 1% लोगों की भी जिंदगी बेहतर हो सकती है ना, तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरी वीडियो बनाने का जो मकसद है ना, वो पूरा हो गया। अब आप सुनिए जनाब, होता यह है, अब मैं उस लड़के की वालिदा का पूरा आपको बैकग्राउंड बयान करता हूं, जो यहाँ पर अमेरिका में रहने वाली एक अमेरिकन सिटीजन है, पाकिस्तानी फैमिली। उन्होंने मुझे पूरा वाकया बयान किया। उन्होंने बताया कि जनाब, वो वालिदा शादी के वक्त से उन्होंने पूरे वाकये का जिक्र किया कि नहीं जनाब, इनकी शादी होती है पसंद की, ये अपनी पसंद से शादी करती हैं इनकी वालिदा। शादी जिस बंदे से करती हैं, जब ये हामला होती हैं तब इनके शौहर का इंतकाल हो जाता है। किसी हादसे की वजह से उनके शौहर इस दुनिया से चला जाता है। इनके शौहर के दुनिया के जाने के तकरीबन 15-20 दिन या 1 महीने के बाद इनके घर के अंदर एक बेटा पैदा होता है। इनके घर वाले इनको बड़ा फोर्स करते हैं, बड़ा समझाते हैं, बड़ी मिन्नत समाजत करते हैं कि अल्लाह ने तुम्हें बेटा दिया है, तुम्हारा शौहर जाना था चला गया, अपनी नई जिंदगी का आगाज करो। हमारा दीन भी इस बात की इजाजत देता है कि औरत अपनी नई जिंदगी का आगाज करे, तुम अकेले बच्चे को कैसे पालोगी? वालिदा कहती नहीं भाई, मेरे पास मेरे शौहर की ये आखिरी निशानी है। मैं इतनी काबिल हूं, इतनी मेहनत कर सकती हूं कि मैं अपने बच्चे की कफालत खुद कर सकूं और इस बच्चे को एक बड़ा इंसान बना सकूं, एक अच्छा इंसान बना सकूं। घर वाले समझाते हैं लेकिन वो नहीं समझती। फिर घर वाले तंग आके कहते हैं, ठीक है यार, तुम अपना फिर गुजर बसर कहीं और कर लो, यहां पर मत रहो क्योंकि तुमने दूसरी शादी करनी नहीं। वो अपने बच्चे को उठाती हैं, शीर ख्वार बच्चे को उठाती हैं और उसके बाद वो मेहनत मजदूरी करना शुरू कर देती हैं। वो लोगों के घरों में बर्तन तक मांजती हैं, झाड़ू पोछा तक करती हैं, लेकिन किसी ना किसी तरीके से अपने बच्चे को पालने की कोशिश करती हैं। उन्होंने बड़ा छोटा सा एक कमरा लिया हुआ होता है, वहां पर ये अपने शीर ख्वार बच्चे के साथ रह रही होती हैं। वक्त गुजरता जाता है, वक्त का पहिया तेजी से गुजर जाता है। जनाब, ये बच्चा क्वालिफिकेशन, एकेडमिक क्वालिफिकेशन में अच्छे नंबर हासिल करता है। इसको इंग्लैंड से स्कॉलरशिप मिल जाती है। अब इसकी वालिदा की आंखों में आंसू, वो कहती है कि मैं अपने बेटे को बराबर वाले शहर में नहीं लेके गई, मेरे बेटे को अल्लाह ने यह मौका दिया कि वो बैरून मुल्क पढ़ने के लिए जाएगा। मां की आंखों में आंसू रवा हो जाते हैं।
وہ اپنے بیٹے کو دعاؤں کے ساتھ انگلینڈ رخصت کر دیتے ہیں. انگلینڈ میں جاتا ہے, وہ اپنی اسٹڈیز مکمل کرتا ہے, اچھی جاب لگتا ہے, پھر وہ واپس پاکستان آتا ہے. جب واپس پاکستان آتا ہے تو یہی والدہ کہتی ہیں بیٹا اب تو ماشاءاللہ جوان ہو گیا, میں تیری شادی کر دیتی ہوں. میری خواہش ہوتی ہے, ہر ایک ماں کی خواہش ہوتی ہے اپنے بیٹے کے چہرے پر صحرا سجانا نا. بیٹے کی شادی وہ ایک پاکستانی خاتون سے, ایک پاکستانی لڑکی سے کر دیتی ہیں. شادی کے بعد بیٹا واپس چلا جاتا ہے. بہو اور ساس پاکستان میں رہتی ہیں. کچھ عرصے کے بعد پیپر سپلائی کیے جاتے ہیں. بیٹا پہلے ماں کو بلانے کے بجائے اپنی بیوی کو بلا لیتا ہے. اور مجھے اس میں کوئی برا اس وجہ سے نہیں لگا کہ پہلے بیوی کے لیے, کیونکہ بیوی آپ کی امیجیٹ فیملی ہوتی ہے. پوری دنیا میں یہ مانا جاتا ہے کہ بھائی بیوی امیجیٹ فیملی ہے, اس کو آپ بلا لیتے ہیں. اس کے 6 مہینے کے بعد وہ والدہ کو بھی بلا لیتا ہے. اب انگلینڈ کے اندر بیٹا اپنی بیوی اور ماں کے ساتھ رہ رہا ہوتا ہے. شروع کے 6 مہینے تو بڑے اچھے چل رہے ہوتے ہیں, سب کچھ بہتر چل رہا ہوتا ہے. 6 مہینے کے بعد لڑکے کی جو بیوی ہوتی ہے وہ پاکستان اچانک چلی جاتی ہے. ماں کو سمجھ نہیں آتا کہ بھائی بہو اچانک کیوں چلی گئی. وہ پوچھتی ہے اپنے بیٹے سے, تو بیٹا کہتا ہے کہ اس کو اپنی والدین کی یاد آ رہی تھی, تو اس لیے وہ ملنے کے لیے اپنے والدین سے چلی گئی ہے. اسی اسنا میں 1 ہفتہ, 2 ہفتہ, 3 ہفتہ, مہینہ, 1.5 مہینہ, 2 مہینہ گزر گیا. ماں نے کہا یار اتنے عرصے نہیں جاتی ہیں بیٹیاں, آپ پوچھیں کیا بات ہوئی ہے. بیٹا اپنی ماں کو بٹھاتا اور کہتا ہے ماں میں سچ بتا رہا ہوں, وہ اپنے والدین سے ملنے کے لیے نہیں گئی, وہ آپ کی اس گھر میں موجودگی کی وجہ سے گئی ہے. وہ یہ کہہ رہی ہے کہ جب تک تمہاری ماں اس گھر کے اندر ہے میں تمہارے گھر کے اندر قدم نہیں رکھوں گی. ماں کو یہ بات دل پہ لگ جاتی ہے. ماں کہتی ہے بیٹا مجھے تو ساری زندگی تیری خوشیاں عزیز تھیں, اگر تجھے یہ مسئلہ تھا مجھے پہلے بتاتے ہیں. وہ اسی دن اپنا سامان پیک کرتے ہیں, کہتے ہیں میرے پاکستان میں ٹکٹ بک کرا دو, میں پاکستان چلی جاتی ہوں. بیٹا کہتا ہے آپ پاکستان میں جائیں گی کہاں, وہاں پر تو ہمارا کوئی گھر نہیں, ہم تو سب یہاں پر لے کر آ گئے, وہاں پر کہاں جائیں گی. تو ماں کہتی ہے اللہ کی بنائی ہوئی زمین بہت بڑی ہے, کہیں نہ کہیں چلے جائیں گے. خیر بیٹا پاکستان کے اندر ایک اولڈ ایج ہوم کے اندر ان کے لیے باقاعدہ بکنگ کروا دیتا ہے. یہاں سے والدہ پاکستان جاتی ہیں, یہ خوشی خوشی اپنی بیگم کو بتاتا ہے. بیگم کہتی ہیں چلو بہت اچھی بات ہے. بیگم جو ہے نا وہ واپس انگلینڈ آ جاتی ہیں. کچھ عرصے کے بعد ان کے گھر کے اندر بیٹے کی پیدائش ہوتی ہے. بیٹا بڑا خوش ہوتا ہے کہ بھائی میں اپنی والدہ کو بتاؤں گا کہ آپ کا ایک پوتا آ گیا. وہ خوشی خوشی اپنی والدہ کو بتاتا ہے کہ پوتا آ گیا ہے اور دیکھیں کتنا خوش ہے اور یہ اور وہ ہے, اور میں جلد آپ سے ملنے کے لیے آؤں گا. لیکن سال 2 سال 2.5 سال گزر جاتے ہیں, بیٹا نہیں جاتا ہے. ایک آدھ دفعہ شاید ملنے کے لیے چلا جاتا ہے. اسی اسنا کے دوران اولڈ ایج ہوم کے پاس سے ان کے پاس کال آتی ہے اور یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کی والدہ کو اتنا خوفناک قسم کا بخار چڑھا ہے کہ ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ نہیں بچ سکیں گی. بوڑھی ہو چکی ہیں, اعضا جواب دینا شروع ہو گئے ہیں, قوت مدافعت نہیں رہی ہے. تو ہم آپ کو اس لیے بتا رہے ہیں کہ کل کو آپ یہ شکوہ نہ کریں کہ آخری لمحات میں آپ نے یہ نہیں بتایا کہ میری والدہ کی طبیعت اتنی خراب تھی. بیٹا سارے کام ہم چھوڑتا ہے, انگلینڈ سے فلائی کرتا ہے, فوری طور پر پاکستان پہنچتا ہے, ماں کی قدموں میں آ کے بیٹھ جاتا ہے. ماں کے قدموں کے پاس آ کے بیٹھ جاتا ہے. ڈاکٹر کہہ دیتے ہیں بھائی یہ 12-18 گھنٹے باقی ہیں, اگلے دن کا سورج نہیں دیکھ سکیں گی, آپ نے جو بات کرنی ہے کر لیں. اب ماں اپنے بیٹے سے بولتی ہے, اس کو پتا ہے کہ میرے پاس ٹائم نہیں ہے, اس کو پتا ہے کہ اگلے دن کا سورج میں نہیں دیکھ سکوں گی. ماں اپنے بیٹے سے بولتی ہے بیٹا جس اولڈ ایج ہوم میں تو نے رکھا تھا نا اس کے پنکھے بڑے آواز کرتے ہیں. میں نے کئی بار شکایت کی, کمپلین کی, کبھی صحیح ہو جاتے تھے کبھی نہیں ہوتے تھے. رات بھر اکثر نیند نہیں آیا کرتی تھی, کبھی پریشانی ہوتی تھی. گرمی کی شدت بہت زیادہ ہے, انگلینڈ میں ٹھنڈ ہوتی ہے, امریکہ کینیڈا میں ٹھنڈ ہوتی ہے, پاکستان میں تو جانتا ہے گرمی بہت زیادہ ہے, تو یہاں کے پنکھے آواز کرتے ہیں, تو یہ پنکھے کو صحیح کرا دینا. بیٹا ماں سے بولتا ہے ماں بستر مرگ پر آپ ہو, آپ مجھ سے باتیں کرو, آپ زندگی کے لمحات بیان کرو, آپ کو کیا پنکھوں کی پڑی ہوئی ہے کہ آپ مجھے پنکھوں کی چیزیں بیان کر رہے ہو. تو ماں اس کے بعد جو لفظ بولتی ہے نا, اس کے بعد سے وہ بیٹا آج تک ذہنی طور پر صحیح نہیں ہو پایا. ماں اپنے بیٹے کو بولتی ہے بیٹا میں اس لیے یہ بات کہہ رہی ہوں کہ کل کیا تمہارا بیٹا جب تمہیں اولڈ ایج ہوم میں چھوڑنے کے لیے آئے گا تو میں شاید آسمان سے یہ نہیں دیکھ سکوں گی کہ میرا بیٹا اس شور والے پنکھے کے اندر رات میں جاگ کے گزار رہا ہے. یہ بات میں نے سنی تھی, یقین جانیے میری تو آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے. مجھے نہیں سمجھ میں آیا کہ میں اس کا جواب کیسے دوں. وہ یہ بات بولتی ہے کہ بیٹا میں نے تو زندگی کاٹ لی, تو جب تیرا بیٹا تجھے یہاں پر چھوڑ کے جائے گا نا تب شاید تو اس کی شور کو برداشت نہیں کر سکے گا. اس کے بعد سے وہ کہتے ہیں کہ جناب وہ ماں تو چلی گئی دنیا سے غالباً. وہ انگلینڈ کا تھا, اچھی کمپنی میں کام کرتا تھا, اچھی جگہ کام کرتا تھا, اچھی پوسٹ پہ کام کرتا تھا. آج تک
وہ الفاظ ماں کے شاید اس کو جھنجھوڑ گئے کہ میں نے بڑھاپے کے اندر اپنی ماں کو اولڈ ایج ہوم کے اندر ڈال دیا تھا پاکستان کے اندر۔ میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، انگلینڈ میں، امریکہ کے اندر، آسٹریلیا کے اندر اولڈ ایج ہوم انسانوں کے گھر سے اچھے ہوتے ہیں اور رکھا جاتا ہے وہاں پر تاکہ جو بزرگ حضرات ہوتے ہیں ان کے لیے ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، ان کے لیے جیسے آپ کہتے ہیں نا کہ بچوں کے لیے پری سکولز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، بہت ساری جگہیں ایسی ہوتی ہیں جہاں بچوں کو کھلایا جاتا ہے، ان کو ایکٹیویٹی دکھائی جاتی ہے، اسی طریقے سے بوڑھے لوگوں کے لیے ہوتا ہے، لیکن پاکستان میں وہ چیزیں نہیں ہوتی۔ میں نے خود اپنے چینل کے لیے عید کے دن اولڈ ایج ہوم میں ایتھی سینٹر میں غالباً جا کے میں نے باقاعدہ ان بزرگ حضرات سے ملا تھا جنہوں نے یہ بات بولی کہ میرے 4 4 5 5 لڑکے ہیں، لیکن پانچوں گھر الگ الگ گھر میں رہتے ہیں اور پانچوں گھر میں میرے لیے ایک کمرہ نہیں ہے، ایک ماں کے لیے، ایک باپ کے لیے کمرہ نہیں ہے۔ مجھے نہیں پتا کہ ایسے بچوں کے بارے میں کیا الفاظ استعمال کروں، آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔